جناب مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریے پتنگ کا نشان ہے آپ تمام لوگ نکل کر اپنے اپنے ووٹ کا استعمال کریے اپنے اتحاد کو مضبوط کریے السلام علیکم آدھار کارڈ ہے بس وہ لے کے جائیے آپ ساتھ لیے السلام علیکم میں اسدالدین اویسی آپ تمام اہلیان محلہ سے گزارش کرنے آیا ہوں کہ پہلی دسمبر کے دن آپ تمام لوگ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریے پتنگ کا نشان ہے السلام علیکم میں اسدالدین اویسی آپ تمام اہلیان محلہ سے گزارش کرنے آیا ہوں آپ لے کے جانا پوری فیملی آپ کی ذمہ داری آپ نام آسمان تو وہ جلدی ہو گیا السلام علیکم اپنی پارٹی کو کامیاب کریں السلام علیکم السلام علیکم آپ خیال رکھیے بھائی پہلی دسمبر کے دن مجلس کھول دیجئے پتنگ کا نشان ہے خیال رکھیے اما السلام علیکم چلیے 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 پتنگ کوٹ دینا سب کو لے کے جانا تمہارا ہوتا کام ہوتا فکر رکھو چلو مظفر یہ کام کر دو ان کا باپ یہ بھی کرو السلام علیکم ذرا گھر میں بولیے بھائی پہلی دسمبر کو ووٹ دینا ہے بلدیا کا الیکشن ہے پتنگ کا نشان ہے آپ بھی والے یاد رکھ کر بولیے پتنگ السلام علیکم آپ تمام سے گزارش ہے پہلی دسمبر کے دن مجلس کو ووٹ دیجیے پتنگ بات ہے اپنی پارٹی کو مضبوط کریے السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم Fly USA, UK, Canada, Australia, Dubai. Umrah packages, international and domestic ticketing and passport services approved by ITA. Supreme Air Travel Services, a trusted name in air travel services. Backside, Hajj House. Contact 888-555-66786.